اسلام عربی لفظ سلم یا سلام سے آیا ہے، جس کا مطلب ہے سلامتی یا امن۔ یہ سندھ سے بھی آیا ہے، جس کا مطلب ہے اپنی مرضی کو اللہ کے حوالے کر دینا۔ جو لوگ پریشان ہیں کہ نیوکلیئر ہتھیار ایک دن اربوں کے ہاتھ لگ جائے گا، وہ اس حقیقت کو سمجھنے میں ناکام رہے ہیں کہ اسلامی بم یعنی امن کا بم تو پہلے ہی گر چکا ہے کہ اس دن گرا جس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔